राजा सरवल आए हाय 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 तेरे मुड़े में तेरे मुड़े में बलोचा पोच तेरे मुड़े में जा रघुज राजा का आए हाय मां मां लूणे मां मां लूणे मां हां हां बिस्मिल्लाह बलोचा जा गया हां में बलि की जान शेर शेर तो आता शाबाश शाबाश कल मुश्ताक खान खलल साहब का नाम का मामला एक हजार रुपये काबिल इंसाफ काबिल इकराम शकदार ग्राम मलिक मोहम्मद रियाज खोखर साहब मल्लू साहब दुनिया देखे नहीं थोड़ा जा फ्रेश हो ओ मल्लू शाबा शाबा खरला शाबा राज सदा सिंहबाद मल्लू ओए राज आजाद कश्मीर वाले आजाद बलोच सामने आई बलोच सामने आई शाबा शाबाश ए गुजर ए गुजर قابل انصاف قابل احترام عزت امام جناب راجہ صالح سرکار رحمتہ اللہ علیہ دربار عالیہ کے سجادہ نشین میرے قابل انصاف قابل احترام سید اظہر حسین سرکار سید محبوب میرا سر حاجی رائے عمر ایاز بھٹی صاحب مہربانی جناب شکریہ ادا کر دیں گے قابل انصاف قابل احترام عزت امام جناب علی محمد ریاض ماکا کھوکھر صاحب رائے فیصل مشتاق خان کرل صاحب عزت امام جناب رائے عابد حسین شکی صاحب عزت امام جناب پیر الطاف حسین شاہ صاحب عزت امام جناب محمد یاسین بھٹی صاحب شکریہ ادا کر دیا جی قابل انصاف قابل احترام نمبر بار جناب ملک محمد سلیم خان اماں صاحب رئیس صدر شیخ شانی تحصیل ذرا والا ضلع فیصل آباد جناب رائے شمشاد کھڑا چودھری کاشف علی لوڑا امان والا ضلع فیصل کلب ملا کنے گئے سبسکرائبر یار 1200 مونیٹائز کر لے پن کوڈ آ گیا سی ہاں مطلب پن سمجھ نہیں ائی مونیٹائز جوڑے کی تائی پن کوڈ نہیں پتہ مہربانی قابل انصاف قابل احترام عزت امام جناب بابر میں شہر سے آل چاہیے خان رب نماز خان بلوچ مہربانی اسد نماز خان بلوچ شکریہ سر وازل کرنا خان کلیار سے بڑی مہربانی جناب تشریف آوری کے بھی انتہا شکر گزار یار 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 چودھری حامد علی گجار شیر سیال کو کیا بات ہے راج شمشاد کھڑا لے چودھری سجاد حسین فتی شاہ مہربانی جناب حفیظ سر اپنا اللہ تعالیٰ جناب جی شری کی دراز کے لیے بڑی مہربانی حاجی رائے عمر ایاز بھٹی سے مہربانی ملک محمد ریاض ماکا کھوکھر آج کی تقریب میں بڑے اچھے چیف گیسٹ والی بال گراؤنڈ آما کے خوش آمدید آپ ہیں عزت امام جناب پیر الطاف حسین شاہ سے جناب جی بڑی مہربانی احترام ضلع ننکانہ شاباش گجرا شاباش یا کو تھوڑا بھی فریش ہو چودھری سکا گجر نمبردار سردار اختر خان بلوچ پھینٹوں سے بلوچا پھینٹوں سے میں نہیں ہوں میں بیٹھا نہیں ہوں سمگڑی دروں گا رائی شمشاد کھڑا کیا بات ہے گجر سیر سے دبا خان بلوچ کیا بات ہے جناب ظفر بھائی بلوچ صاحب زندہ باد بھی جبران خان بلوچ صاحب آصف خان بلوچ صاحب کاشف خان کاشی بلوچ سردار بابر ممتاز خان بلوچ صاحب مہربانی شعبہ گجرات فیتو آمیا آمیا رئیس اعظم خاری پٹیاں
انصار اللہ تعالی جناب کی سر کی دراز کرے بڑی مہربانی عزت مار جناب رائے عامر حسین فقیر صاحب بھاگ لو قانون چ پنجاب دے ساتھ کوشش رائے عامر حسین فقیر صاحب رائے 250 روپے انعام اللہ تعالی جناب کی سر کی دراز کرے جی عامر یار سرکشا پھاگ پچھلے صاحب تو دبے ان ایمانداری تے شیطان نے نشان کر سکتا ہاں نا ادنان دانا جاپ شاباش کیا بات ہے ہائے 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 زندہ باد راجا آسام علی صاحب آج محمد ریاض احمد کھوکر سے میں اتنے توجہ دی جی ہاں محترم شاباش شاباش آتے فلی کیا بات ہوں پوائنٹ دسو اسی سے ترا سولہ جی بڑے چل سے جب چل سے ہاں بھائی بسم اللہ بسم اللہ بڑے چل سے بڑے چل سے چار سولہ جی محمد شہزاد گندل بھائی والے صاحب جی سب دو جناب ویڈیو کے ایک دفعہ ممنون قابل عزت قابل احترام عزت امام جناب رائے زاہد کمال خان کھرل سے ضلع ننکانہ ظفر خان بلوچ سے آل مرو پھپر کیا بات ہے آہا ہا بھائی ٹھیک ٹھاک آپ لوگ رائٹ بال جی رائٹ بال لوڑے واسطے بھی ایک دفعہ زور دار تاڑیاں ہونا چاہیے بھائی دوسرا کلاس گجرا تھوڑا جا فیتوں نے اٹھارہ چار پوائنٹ پہلی پہلی گیم مقابلہ جناب کے سامنے عبدالستار بھائی والی شام جی ممتاز بھائی والی گجر صاحب جناب کے سامنے تحصیل شرح والا بھی بس سعید سردار اختر خان بلوچ صاحب تھوڑا جا فریش ہو بسم اللہ کرلا بسم اللہ چودھری ایک شام گوندل ضلع منڈی لاہور تین سنگی دراز ہونے والے شمشاد کرن ضلع اکوڑا شامی بچے جاگ چار اٹھارہ چینج ہوئی بابا بابا بلوچ بابا شاباش شاباش ظفر اقبال خان بلوچ سے مہربانی سر راجو کرنل خان کلیار سے 500 روپے انعام حوصلہ خرید میں ہش برگلا شاباش شاباش ناکے طے پھیرو ناکے طے پھیرو ملو آئے بچائیے پوچھتا ہے کیڑا ملو ہے آئے گنگا ہائے کیڑا ملو ہے کیڑا ملو ہے کیڑا لونا ہے شاباش گجرا شاباش شاباش گجرا بلوچ بلوچ ارمغان یاسین بھٹی صاحب شکریہ سر جناب کی بڑی مہربانی اللہ سردار خان محمد عرفان خان بلوچ آفیسر پنجاب پولیس سردار خان بابر شہزاد خان ایڈوکیٹ شیر والی بال گراؤنڈ احمد کے خوش آمدید آخری والی تشریف آبری کا شکریہ سر شاباش کھڑلا شاباش کدوں جنگ سو کدوں جنگ سو گجر نمبردار رئیس شامل ضلع فیصل آباد
پھیرا سردار اکبر خان دانا جاتا ہے احسان گوندل بسم اللہ بسم اللہ رائے شمشاد کھڑا کاشف علی لونا امان علی ضلع فیصل آباد گوندل گوندل تھوڑا یہ فریش ہو پھر شاباش زندگی ابھی گزرا اوئے ہوئے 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 اوئے ہوئے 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 اوئے اے لونیا شاباش شاباش عثمان اعظم گوندل ہے کوئی نہیں سمیم منیر بھائی یہ میچ ہو رہا بھائی پتہ نہیں دیکھی جگہ جگہ کا نام کی بھائی رائے فیصل مشتاق خان کھلل صاحب شکریہ یہ بھی اشرف فابری بے انتہا شکریہ تھوڑا جا ہلاو جلاو تھوڑا جا ہلاو جلاو لوئیاں نو تھوڑا جا ہلاو جلاو